بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج آپ کو سانس کی تکلیف کا علاج بتاؤں گا۔ سانس کی بیماری ایک جان لیوا بیماری ہے۔ اگر اس کا بروقت علاج نہ کیا جائے تو یہ انسان کی زندگی سے ہاتھ دھونے پڑتے ہیں۔ اگر کسی کو بھی سانس کی کوئی تکلیف ہو، وہ دو کام کرے۔ پہلا کام، کبھی گیس نہ ہونے دے۔ جتنے لوگوں کو بھی سانس کا مسئلہ ہے، اس کا 70% گیس کی وجہ سے ہے۔ یہ میرا یوٹیوب چینل آپ دیکھیں، اس کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو آئیے میں آپ کو اب اس کا علاج بتاؤں گا۔ آپ نے اس ترتیب سے اس کا علاج کر کے اپنی اس تکلیف کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتے ہیں۔ آپ نے لونگ 10 سے 20 دانے لونگ کے 1 لیٹر پانی میں ڈالنا ہے اور اس کو اتنا اچھی طرح ابالنا ہے کہ وہ پانی سوکھ کر آدھا رہ جائے۔ پھر آپ نے اپنا منہ اس کے اوپر کر کے اس کو بھانپ لینی ہے تاکہ اس کا جو اثر ہے وہ آپ کی سانس آپ کے چہرے کی طرف ہو۔ پھر آپ نے 3 ٹائم اس کو اسی ترتیب سے اس پانی کو صبح، دوپہر اور شام اس پانی کی بھانپ لینی ہے، اور پھر اس پانی کو ضائع نہیں کرنا۔ اس میں سے پھر آپ نے اسی ترتیب کے ساتھ 4 سے 5 دانے لونگ کے ڈال کر پھر اسے اچھی طرح ابالیں۔ پھر اسی طرح جب پانی نصف رہ جائے تو اس کو آپ نے پھر اچھی طرح اس کی بھانپ لینی ہے۔ تو اس سے آپ کی سانس کی تکلیف ختم ہو جائے گی، اور یہ بہت ہی اچھا اور آسان علاج ہے۔ اس کے علاوہ آپ ادرک، لہسن اور دال چینی کا قہوہ بنا کر پئیں، یہ بھی بہترین ایک دوا ہے۔ اگر آپ کو شوگر نہیں تو آپ کھانے میں یا کھانا کھانے کے بعد گڑ کھائیں، یہ پھیپھڑوں کی خرابی کا بہترین علاج ہے۔ تو گڑ سے بھی بے شمار ایسی بیماریاں جو ختم ہو جاتی ہیں۔ عموماً رات کے وقت سوتے وقت گڑ کو ہر بندے کو استعمال کرنا چاہیے۔ گڑ کھانے سے بے شمار ایسی بیماریاں جو انسانی ختم ہو جاتی ہیں۔ تو یہ جو میں نے ترتیب بتائی ہے، اس ترتیب سے آپ اپنے علاج کر کے اپنی سانس کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔